یہ اٹس اے ویری ہمبلنگ ایکسپیرینس فور می جب میں نے یہ دیکھا تھا کہ اسٹیٹ سیکرٹری پومپیو نے جب یہ ٹویٹ کیا ہے. اور اٹس پارٹ آف دا جاب ایز ویل ایز اٹس پارٹ آف یہ رسپانسبلٹی بھی ہے اور ہم وہ کر رہے ہیں اور کوشش کریں گے کہ وی کین اسٹیپ آؤٹ آف ہم اپنا کمفرٹ زون اور ہم اس کام کو احسن طریقے سے کر سکیں. نا کہ جو یہ پینڈیمک ہے اس کی وجہ سے بھی بہت ایک اہم چیز جو ہے وہ مجھے جو لرننگ ہوئی ہے کہ اس سے کوئی بھی کہیں پہ کسی طرح سے بھی سیف نہیں ہے. خوشی کی بات یہ ہے کہ فرنٹ لائن کے اوپر بیٹھ کے جس طرح سے کام کرنے کا موقع مل رہا ہے یا پھر لوگوں کو اس بات کا اشورنس دینا کہ آپ لوگ بیٹھے ہیں, ہم لوگ یہاں پہ موجود ہیں اور آپ لوگ گھروں میں رہیں, اس کرونا کے پیچھے بھاگتے ہوئے مجھے ایک چیز میں بہت ہمبلڈ فیل کرتا ہوں کیونکہ یہ اس طرح کی ایک چیز ہے کہ جو بہت سارے معاملات کو, کاروباری زندگی کو کرپل کر دیا. دس از دا ریالٹی آف اس ایز ہیومن بینگز کہ ایک وائرس جو ہے وہ ہمیں اس حد تک پریشان کر سکتا ہے. اور جو لوگ دے لک ایٹ یو کہ آپ کو اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ یار یو آر سمبڈی ہو کین ڈو سم تھنگ فور دم, دیٹ از دا بیسٹ فیلنگ.